الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی ہماری گفتگو کا عنوان ہے اسلامی معاشرے میں نکاح کی اہمیت اور غیر شرعی تعلقات کی ممانعت. اس کا پہلا حصہ آپ کے سامنے گزشتہ نشست میں بیان کیا جا چکا ہے، آج اس کا دوسرا حصہ آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا اور اس کا ضمنی عنوان ہوگا نکاح کے فوائد. نکاح، جب ایک مرد اور عورت نکاح اور شادی کے رشتے کے اندر بند جاتے ہیں، اللہ رب العزت اس کے بعد ان کی زندگی کو تبدیل فرما دیتے ہیں. ان کی زندگی میں بہت ساری انقلابی تبدیلیاں، جو انسان ویسے بھی دیکھتے ہی محسوس کرتا ہے. ایک غیر شادی شدہ آدمی کے عادات اور اطوار اور ہوتے ہیں، اور جب کوئی آدمی شادی کے رشتے میں بن جاتا ہے اس کے عادات اور اطوار تبدیل ہو جاتے ہیں. اور قرآن و حدیث کی روشنی میں جو نکاح کے فوائد ہیں، ان میں حدیث مبارکہ کی روح سے سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ نکاح انسان کی نگاہ کو جھکانے کا ذریعہ ہے. نکاح کرنے کے بعد جس آدمی کا نکاح ہو جاتا ہے اس کی نگاہ جھک جاتی ہے. اسی طریقے سے نکاح عفت اور عصمت کا ذریعہ ہے. نکاح کے ذریعے سے انسان کی سوچوں کا محور، کسی خاتون کی سوچوں کا محور ایک مرد ہوتا ہے، اور اس مرد کی سوچوں کا محور ایک خاتون ہوتی ہے. اسی طریقے سے نکاح انسان کے ایمان کے تحفظ کا ذریعہ ہے. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی آدمی نکاح کرتا ہے اس کا آدھا دین مکمل ہو جاتا ہے، اور باقی آدھے دین کے لیے اسے چاہیے کہ تقوی اور پرہیزگاری اختیار کرے. اسی طریقے سے نکاح کے ذریعے سے اللہ رب العزت رزق کے اندر وہ ساتیں عطا فرماتے ہیں. قرآن مجید کے اندر ارشاد ہوا اِن يَكُونُوا فُقَرَا يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِن فَضْلِ. اگر کوئی فقیر ہے اور وہ فقیر حالت فقر میں غربت کے عالم میں نکاح کرتا ہے، اللہ رب العزت اسے اپنے فضل سے غربت کا خاتمہ فرما کر اسے غنا کی دولت سے مالا مال فرمائیں گے. اسی طرح نکاح انسان کے نسب کے تحفظ کا ذریعہ ہے. نکاح کے ذریعے سے نسب مرض وجود میں آتا ہے. نکاح کے ذریعے سے انسان کو اللہ رب العزت ایک خاندان، جو اس کا سسرالی خاندان ہوتا ہے جسے سحریت کا رشتہ کہا جاتا ہے، وہ عطا فرماتے ہیں. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا والذی خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسحرا. اللہ رب العزت وہ ذات ہیں جنہوں نے انسان کو پانی کے قطرے سے پیدا کیا اور پھر اسے نسب والا، نسبی رشتے والا بنایا، اور اسے دمادی کے سحریت کے رشتے والا بنایا. یعنی نکاح کے چند بول جو ایجاب اور قبول کی صورت میں بولے جاتے ہیں، اللہ رب العزت ایک غیر محرم اور ایک حرام خاتون کو اس کے لیے ہمیشہ کے لیے حلال فرما دیتے ہیں، اور ایک پورے خاندان کو ایک دوسرے خاندان کا رشتہ دار بنا کر خاندانوں کو اللہ رب العزت مضبوط فرما دیتے ہیں. اسی طرح اللہ رب العزت نے نکاح کو انسان کی بدنی سکون اور راحت کا ذریعہ بنایا ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. اللہ نے مرد اور خاتون کو پیدا کیا تاکہ اس کے ذریعے سے وہ بدنی راحت حاصل کریں. مرد عورت کے ذریعے سے سکون حاصل کرے اور عورت مرد کے ذریعے سے سکون حاصل کرے. اسی طریقے سے نکاح کے ذریعے سے ایک خاندان مرز وجود میں آتا ہے. ایک جیون ساتھی انسان کے گھر میں آ جاتا ہے، جو اس کے دکھ درد کا ساتھی ہوتا ہے، جو اس کے غم کو دور کرنے والا اور غم خوار ہوتا ہے. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی کے 15 سال کے بعد اللہ رب العزت نے آپ کو نبوت عطا فرمائی، اور جب آپ پہ پہلی وحی اتری، سب سے پہلا تسلی دینے والی جو شخصیت اس روئے زمین پہ کوئی تھی، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ اما خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا تھی. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے ڈر ہے کہ کہیں میں ہلاک نہ ہو جاؤں، کہیں میں دنیا سے نہ چلا جاؤں، تو اما خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا نہیں، آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا. آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے اللہ کی یہ دنیا قائم ہے، آپ جیسے اخلاق، آپ جیسے کردار والے لوگوں کو کچھ نہیں ہوتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تسلی ہوئی. تو نکاح کے ذریعے سے جو خاتون اگر کسی کے گھر میں آتی ہے، اگر اس کے دل میں اللہ کا خوف ہو، وہ شوہر کے حقوق کو پہچانتی ہو، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نیک بیوی انسان کے گھر کو دنیا میں جنت کا نمونہ بنا دیتی ہے. اور اگر خدا
خدانہ خواستہ یہ رشتہ صحیح نہ ہو، عورت صحیح تربیت یافتہ نہ ہو، بد اخلاق ہو، بد کردار ہو، خدا نہ خواستہ بد چلن ہو، تو وہ گھر کو جہنم بنا دیتی ہے، گھر کے اندر آگ لگا دیتی ہے۔ اللہ رب العزت یہ تمام فوائد ہمیں نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔